عمل کا ہو جذبہ عطا یا الہی. صلی اللہ تعالی علی محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. پیچھے پیچھے اسلامی بھائیوں اور مدنی چینل کے ناظرین, اس وقت ہم بلوچستان ڈام بندرگاہ میں مدنی قافلے کے سفر پر ہیں. قربانی کے جانور کی عمر اونٹ 5 سال کا, گائیں 2 سال کی, بکرا 1 سال کا. اس میں بکری, دمبا, دمبی اور بھیڑ نر مادہ یہ دونوں شامل ہیں. اس سے کم عمر ہو تو قربانی جائز نہیں, زیادہ ہو تو جائز بلکہ افضل ہے. ہاں, دمبا یا بھیڑ کا 6 مہینے کا بچہ اگر اتنا بڑا ہو کہ دور سے دیکھنے سے سال بھر کا معلوم ہوتا ہو تو اس کی قربانی جائز ہے. یاد رہے, مطلقاً 6 ماہ کے دمبے کی قربانی جائز نہیں. اس کا اتنا فروا یعنی تگڑا اور قداور ہونا ضروری ہے کہ دور سے دیکھنے سے سال بھر کا لگے. اگر 6 ماہ بلکہ سال میں 1 دن بھی عمر کم دمبا یا بھیڑ کا بچہ دور سے دیکھنے میں سال بھر کا نہیں لگتا تو اس کی قربانی نہیں ہوتی. اچھے اسلامی بھائیوں, یاد رکھیں قربانی میں عیب بھی نہیں ہونا چاہیے. یاد رکھیں کہ قربانی میں کتنا عیب ہو قربانی ہو جائے گی اور کتنا ہو قربانی نہیں ہوگی. سنیے, قربانی کا جانور بے عیب ہونا ضروری ہے. اگر تھوڑا سا بھی عیب ہو, مثلا کان میں چیرا یا سوراخ ہو, تو قربانی مکروہ ہوگی, اور زیادہ عیب ہو تو قربانی نہیں ہوگی. عمل کا ہو جذبہ عطا یا الٰہی.